कड़ी पे जमी या खड़ो जमी सरकार ने ओ कदम तरी जावे ओ कदम तरी जावे ओ करा तरी जावे ओ कदम तरी जावे ओ करा तरी जावे का बेड़े विच नशान सा कोई जावे ओ बेड़े विच नशान सा कोई जावे उम्मे बाप سفری یہ بکری میری سانیا چوئی جائے ایک جائے تھے دیوانے نے خیال لیکن تو بول ناد نے بڑے پیار جائے سرکار آنے لوخانی نماری سر جی آداب محفل اور حمد مبارک تعالی سبحان نعت سرور دو جہاں میرے آقا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سرکار نی شان پئی سرکار نی او شان کہ سرکار جس وقت دنیا تے تشریف فرما ہوئے ہر سو اجالا ہو گیا ہر طرف نور ہی نور ہو گیا جناب صاحب Ah
خود سارے وہ پتے پتے تا تازہ ظلمتا جگ تو دور سدے آئے دنگ بندا ہمائے انوار آیا اویا ظلمتا جگ تو دور سدے دنگ بندا ہمائے انوار آیا کیا ویتا کیا اورا گادیاں او اورا گادیاں کی تفر او سدر او اورا گادیاں او اورا گادیاں او اورا گادیاں کی تفر او سدر او اورا گادیاں او اورا گادیاں او اورا گادیاں کی تفر او سدر او جنت راز آیا جسر کار آیا وہ جنت راز آیا جسر کار آیا درودان دے گاندیاں میں ہو مکے شہر اندر تجدار آیا ایک دو بول یہ بڑی پیاری جنات ہے تو پھر انشاءاللہ کوشش کرسا جس طرح تساں دوستانی کو چاہت فرمیش ہوئی ہے جس طرح انشاءاللہ تساں توڑ سو کوشش کرسا ہوں ساتھ رہا دونے نہیں آواز اٹھا کہ تیرے روزے تے آواں میں او تیرے روزے تے آواں میں مادی میں وچ We'll be right back.
اسلام کا تو محمد رزاق صاحب تنویر بٹی صاحب جتنے بھی میرے نال دوست ہو او بھی اگے جو بھی مہربانی بن میرے نبی بن کیڑا ہے اور حافظ امت واسطے گارا وچ رہیا ہوے بڑا پیارا دے خیال سرکار نے بھائی کے سرکار میں بسم اللہ شرموترم آجی منیر صاحب انہوں نے نال جتنے بھی ساتھ ہوئے ویلکم آقا ہے جو جی بڑا دیا جی ہے آجی منیر صاحب انہوں نے نال جتنے بھی ساتھ ہوئے ویلکم بھائی آگے سرکار میں بس زبا کرنے آواز کا خوبصورت و دلکش اور دلوں کو چھوتا انداز کشمیر ساؤنڈ کوٹلی ہر قسم کے پروگرام میں ساؤنڈ سسٹم مناسب ریٹ پر لگوائیں اب گھر کے چھوٹے فنکشن ہوں یا عظیم الشان محافل کشمیر ساؤنڈ کوٹلی آپ کی خدمت میں پیش
محفل نعت، محفل میلاد، قوالی، جلسہ جلوس، سکول فنکشن، شیر خانی اور دیگر تقریبات میں بہترین سروسز کے ساتھ کشمیر ساؤنڈ کوٹلی خواتین کے پروگرام میں انڈور ساؤنڈ سسٹم مناسب ریٹ پر لگوائیں۔ کشمیر ساؤنڈ کوٹلی، کالج روڈ، رولی گلی، کوٹلی، آزاد کشمیر۔ پروپرائٹر محمد جنید اقبال بارڈ۔ کانٹیکٹ نمبر 03009848607۔